अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद शफीक और आप सीख रहे हैं पीएचपी की इस वीडियो ट्यूटोरियल में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप किस तरह माइस्क्यूएल डेटाबेस के साथ कनेक्टिविटी करेंगे। मेरा मतलब है कि आप किस तरह आप कनेक्शन बनाएंगे। ओके जनाब, पीएचपी के साथ माइस्क्यूएल के साथ डेटाबेस के साथ तो आइए जनाब सीखते हैं। तो हम किस तरह बनाएंगे। सबसे पहले मैं इस तरह करता हूं कि जनाब के मैंने क्या करना है जी जनाब, नोटपैड प्लस प्लस को ओपन करना है। ओके ओके जी जनाब। तो हमें क्या करना होगा जी जनाब, मैं इसको मिटा देता हूँ। नहीं, इसको जो है एक न्यू बना देता हूँ। ओके जनाब, न्यू बना देता हूँ और इसके अंदर जो है मुझे क्या करना होगा जी, पीएचपी के फॉर एग्जांपल इसको मैंने पहले जो है ना पीएचपी की कॉमा पीएचपी के जो टैग्स है वो लिखने होंगे पीएचपी। ओके जनाब, फिर इसके बाद जो है ना क्या लिखना होगा जी जनाब, ये लिख दिया। अब मैं इसको सेव कर देता हूँ जी जनाब। किस नाम से जनाब, फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि यार मेरा पास जो है ना एक कनेक्शन के नाम से जो है सेव हो जाए डॉट पीएचपी के नाम एक्सटेंशन पर। ओके जनाब, कनेक्शन डॉट पीएचपी। ओके, इसको मैंने सेव किया जी जनाब। अब करना है क्या जी जनाब, इसके बाद जो है हमने कनेक्टिविटी करना है किसके साथ, माइस्क्यूएल डेटाबेस के साथ। तो इसके लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं, माइस्क्यूएल जो कि क्या है जी जनाब, माई एस क्यू एल। ओके जनाब, फिर अंडरस्कोर लिखना है, इसके बाद जो है ना कनेक्ट लिखना है। ओके जनाब, कनेक्ट लिखने के बाद जो है ना ये तो बिल्ट इन फंक्शन है। कैसे जी जनाब, ये बिल्ट इन फंक्शन है। ओके, ऐसे नहीं कि हमने बनाई है। ओके, तो ये था बिल्ट इन फंक्शन। अब इसके अंदर हमें क्या करना है जी जनाब, इसके अंदर हमने क्या लिखना है, इसके बाद हमने आपने क्या करना है, ये ब्रैकेट्स जो है एंटर करने हैं, फिर सेमीकोलन जो है वो एंटर करना होगा जी जनाब। इसके बाद आपने क्या करना है जी जनाब, सिंगल कोट जो है वो लिखना होगा। तो सिंगल कोट्स लिखने होंगे, फिर यहाँ कॉमा लगाना होगा, थ्री लिखने होंगे, थ्री पैरामीटर्स जो है वो लिखने होंगे। ओके जनाब, वो इसलिए मैं आपको बताता हूँ। पहले पर जो है आएगा जी जनाब, क्या आएगा जी, लोकल होस्ट आएगा। क्या जी क्या आएगा जी जनाब, लोकल, सॉरी, लोकल होस्ट आएगा। थर्ड पर जी जनाब, सेकंड पर को क्या है जी जनाब, रूट आएगा। ओके जनाब, और ये जो थर्ड वाली है इसको हम क्या देंगे जनाब, इसको जो है हम ना ऐसे ही छोड़ देते हैं। ये तो लोकल होस्ट हो गई, डेटा लोकल होस्ट हो गई। ओके जनाब, ये रूट जो है ये रूट जो है यूज़र नेम है। ओके जनाब, और इसके बाद जो है ये क्या है, ये है पासवर्ड है। तो हमने क्यों, चूँकि पासवर्ड तो नहीं बनाए हैं इसलिए हमने इस तरह लिख दिया। अब इसके बाद क्या करना है जी जनाब, फॉर एग्जाम्पल मैं इस तरह करता हूँ कि इसके कंट्रोल प्लस ऐसे सेव कर देता हूँ और कनेक्शन पेज पर आता हूँ जी जनाब, और मैं इधर लिख देता हूँ लोकल होस्ट। ओके जनाब, क्या लिख देता हूँ, लोकल होस्ट लिख देता हूँ, और इसके बाद मैं लिख देता हूँ जी कनेक्शन, जी कनेक्शन डॉट पीएचपी लिख देता हूँ और एंटर करता हूँ। तो रिफ्रेश होने के बाद जी ये क्या करेगी जी जी कनेक्शन डॉट पीएचपी, ये इस पर कुछ भी डिस्प्ले नहीं होगा, क्योंकि हमने सिर्फ जो है क्या करना है, सिंपली जो है क्या करना है, कनेक्टिविटी बनानी है। ओके जनाब, मेरे ख्याल में जब नेट कनेक्ट होता है तो तब ये मसला पैदा करता है, थोड़ा सा स्लो हो जाता है। ओके जनाब, तो नेवर माइंड, कोई बात नहीं। अब इसके बाद हमें क्या करना होगा जी जनाब, ये तो माइस्क्यूएल के साथ कनेक्टिविटी। अब डेटाबेस कनेक्ट करना है जी जनाब। तो डेटाबेस कनेक्ट करके सेलेक्ट करना है कि कौन सा डेटाबेस जो है आपने सेलेक्ट करना है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं जनाब, मैं इस तरह करता हूँ कि ओके, इसके बाद जो है ना करते जब ये रिफ्रेश हो जाए, देखिए जनाब तो ये रिफ्रेश हो गया है। अब मैं इसको भी दोबारा रिफ्रेश करता हूँ तो कोई जो है हमारी कनेक्टिविटी जो है सेव हो गई है। ओके जनाब, कोई एरर वगैरह नहीं दे रहा था। अगर आप जो है इधर डाई लिखना चाहते थे तो आर लिख दे, इसके बाद जो है ना आपने क्या करना चाहिए जनाब, डाई लिख दे, और इसके बाद जो है ना ये लिख दे। कंट्रोल प्लस एस से मैं सेव कर देता हूँ। अगर इसमें कोई एरर हो तो ये हमें शो करे, तो मैं रिफ्रेश कर देता हूँ तो कोई एरर नहीं ये शो करने। फॉर एग्जांपल मैं इधर यहाँ लिख देता हूँ कि वन, फॉर एग्जांपल मैं यहीं पर लिख देता हूँ कि मेरे पास ये पासवर्ड टू है, क्योंकि हमने पासवर्ड तो नहीं दिया है, लेकिन यहाँ क्या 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 करके जी एरर देगा। अब क्योंकि हमने पासवर्ड नहीं दिया है तो ये क्या नाम, ये वार्निंग दे रहा है, एरर दे रहा है। ओके जनाब, अब अगर आप चाहते हैं कि नहीं यार ये एरर जो है हमें डिस्प्ले हो जाए कि कौन इरर है कि क्या है, तो आप इधर आप ढाई के ढाई ढाई फंक्शन जो है इसके बाद जो आप लिख सकते हैं कि इरर, ओके इरर इन डेटा बेस कनेक्शन। ओके जनाब, यही सिंपल आप लिख सकते हैं तो ये भी डिस्प्ले हो जाएगा कि क्या जी जनाब, ये भी डिस्प्ले हो जाएगा। अब मैं इसको सेव कर देता हूँ और रिफ्रेश करता हूँ तो देखिए जी जनाब,
یہ تو ایک اور ایرر جو ہے اس نے شو کیا جی جناب. اب دیکھتے ہیں ایرر ٹائی. اوکے. ایرر اینڈ ڈیٹابیس کنیکشن. اوکے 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 اوکے. میں اسکل کنیکٹ. اوکے اب میں اس کو کیا کرنا ہے, اس کو میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں. اوکے جناب, اور پھر کنٹرول پلس ایس سے میں سیو کر دیتا ہوں اور اس کو ریپیٹ کرتا ہوں تو کنیکشن. پھر کنیکشن لائن نمبر 2. لائن نمبر 2. لائن نمبر 2 کدھر کر لوکل ہوسٹ, یہ بھی ٹھیک ہے. اوکے جناب. اور یہ پی سوری, اس کے اندر میں نے کیا کہتا تھا جی, یہ دیکھتے ہیں جناب, اس کے اندر ہم نے کیا کرنا ہے, کنٹرول پلس ایس سے میں نے اسے سیو کیا. اب اگر میں اس کے پر ایگزامپل میرے پاس تو پاسورڈ نہیں, تو میں ادھر ٹو لکھ دیتا ہوں تو یہ ہمیں ایرر شو کرے گا. لیکن کیا ایرر یہ بھی شو کرے گا کہ ایرر اوکے جو ہم نے لکھا ہے. اوکے جناب, اس کو ریفریش کر دیتا ہوں تو یہ شو کرے گا جی جناب ایرر. اوکے جناب, ایرر اینڈ ڈیٹا بیس کنیکشن. اب اگر آپ چاہتے ہیں کہ یار یہ وارننگ ڈسپلے نہ ہو, کیا جی جناب یہ وارننگ ڈسپلے نہ, اور یہ صرف یہ ایرر ان کنیکشن جو میں نے لکھی ہے کدھر ادھر لکھی ہے, ادھر یہ جو لکھی ہے صرف یہ ڈسپلے ہو جائے, تو آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے جی جناب, اس کے پہلے اسٹارٹ میں جو ہے نا آپ نے 8 کا کمانڈ لکھنا ہے. کنٹرول پلس ایس میں سے سیو کر دیتا ہوں تو آپ ریفریش کرے تو یہ جی دیکھیں جی جناب ایرر اینڈ ڈیٹا بیس کنیکشن, چونکہ یہ بھی جو ہے نا ریموو کر کے یہ سارے کے سارے جو وہ سارے جو ٹیکسٹ ہمیں شو کر رہے تھے کہ ایرر ان کنیکشن, لیکن ہم نے اس کو صرف یہ کہا کہ اگر کوئی ایرر ہو تو وہ ہمیں شو کرے گی ایرر ان ڈیٹا بیس. میں نے خود یہ لکھا ہے کہ یہ اس کے ذریعے ہمیں کیا کرے, ایرر ڈسپلے کر دے. اب میں اس کو جو ہے مٹا دیتا ہوں, ریموو کر دیتا ہوں, تو اب ایرر نہیں ہوگا. اوکے کنٹرول پلس ایس, تو یہ ایرر جو نہیں شو ہوگا کیونکہ ہماری جو ہے کوڈ جو ہے وہ ٹک چلی جا رہی ہے. تو اب میں ریفریش کر دیتا ہوں تو دیکھیے جناب ایرر جو ہے وہ ڈسپلے نہیں ہو رہا. اب کرنا ہے کیا ہے جی جناب, اس کے بعد ہمیں کیا کرنا ہے جی جناب, ہم نے تو اس ڈیٹا بیس کو کنیکٹ کر دیا. اب کرنا یہ کہ ہمیں جو ہے کیا کرنا ہوگا جی جناب, مائی ایس کیو ایل. اوکے, مائی ایس کیو ایل انڈرسکور سلیکٹ کس چیز کو, اب ڈیٹا بیس کو جو ہے نا سلیکٹ کرنے کے, آپ کون سے ڈیٹا بیس جو یوز کر رہے ہیں کہ تاکہ وہ بھی سلیکٹ ہو جائے. تو سلیکٹ کرنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں جی جناب, اس کے اندر جو ہم نے کیا بنایا تھا, ایک ڈیٹا بیس بنایا تھا. تو میں ادھر آتا ہوں, ہمارے پاس ایک ڈیٹا بیس ہے, میں ہوم پر کلک دیتا ہوں جی جناب. ہوم پر تھوڑا سا ٹائم لے گا یہ. اوکے جناب, جی جناب, اب ڈیٹا بیس میں جاتا ہوں, پھر ڈیٹا بیس کے اندر میں دیتا ہوں اسٹوڈنٹ کے نام سے میں نے ایک ڈیٹا بیس بنایا تھا. اب میں ادھر کیا کروں گا جی جناب, اسٹوڈنٹس. اوکے جناب, یہ میں لکھ دیتا ہوں تو یہ کیا ہوا, یہ میں نے وہ ڈیٹا بیس سلیکٹ کی جو کہ میں کنیکٹیوٹی کرنا چاہتا ہوں. تو پہلے میں نے کیا کیا, میں SQL کے ساتھ کنیکٹ کی, پھر میں نے کیا کیا سلیکٹ کیا کون سی ڈیٹا بیس کو, اسٹوڈنٹ ڈیٹا بیس کو. اوکے جناب, اب میں کنٹرول پلس ایس سے سیو کر دیتا ہوں, اور پھر آتا ہوں پیج کو ریفریش کر دیتا ہوں تو کچھ بھی نہیں ہوتا, کیونکہ ہم نے صرف کنیکٹیوٹی کی. ادھر کیا کیجیے نا, کنیکٹیوٹی کی. اوکے, تو یہ تھا کنیکٹیوٹی. اگر آپ اس طرح نہیں کرنا چاہتے تو میں آپ کو ایک اور جو ہے کیا طریقہ بتاتا ہوں جو کہ ہم کرتے ہیں. فار ایگزامپل میں جاتا تو ڈالر ایک ویریبل لیتا ہوں, کس چیز سے, لوکل ہوسٹ سے. جی جناب, لوکل ہوسٹ سے یہی انٹر کر دیتا ہوں, پھر از ایکول ٹو کر دیتا ہوں. پھر کرنا کیا جی کا نام, یہ لکھنا ہے. پھر اس کے اندر آپ نے کیا لکھنا ہے جی جناب, لوکل ہوسٹ لکھنا ہے. جی جناب, لوکل ہوسٹ, یہ میں نے لکھ دیا. اب اس سے میں کاپی نہیں لیتا. اوکے جناب, اب کیا کرنا ہے جی, ایک اور ویریبل لیتا ہوں, کس نام سے, جی جناب, نیم لیتا ہوں پاسورڈ کی. جی جناب, پاس ورڈ ایس ایکول ٹو سنگل کوٹ سیمی کالن. اس کے بعد مجھے کیا لکھنا ہوگا جی جناب, روٹ لکھنا ہوگا. سوری روٹ, ادھر یہ میں نے کیا لکھنا ہے جی جناب, یوزر نیم لکھنا ہے. ٹھیک ہے جناب, ایڈمن, یہ میں نے صرف سمپلی جو ہے یوزر نیم لکھ دیا. اب روٹ آ گیا. اب اس کے بعد مجھے کیا لکھنا ہے جی جناب, یہ لکھنا ہے جی جناب پاسورڈ. تو پاسورڈ کیا ہے میرے پاس, از اکول ٹو سنگل, یہ لکھنا ہے پاسورڈ. میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے تو میں اس کے اندر کچھ بھی نہیں لکھ دیتا. اوکے جناب, اب تھرڈ نمبر پر ہم کیا لیں گے جی جناب, ایک اور ڈیٹا بیس سلیکٹ. اوکے,
ڈیٹا بیس سلیکشن کے لیے جو میں ویریبل یوز کروں گا جناب. اب کیا کرنا ہے اس کے اندر کیا کرنا ہوگا جی جناب یہی انٹر کرنا ہوگا کیونکہ یہ ڈیٹا بیس کا نام ہے میرا. اوکے جناب آپ بس آپ نے سمپلی اب کیا کرنا ہوگا جی جناب. یہ تو کنٹرول پلس ایس سے میں نے سیو کیا جی جناب. آپ اس کو آپ نے جو ہے ہٹانا ہے. اوکے جناب آپ نے سمپلی کیا لکھنا ہوگا جی جناب, سمپلی جو ہے نا یہ کاپی کرو. اوکے جناب اور ادھر کیا کرو پیسٹ کر لو. اوکے جناب اب اس کو بھی جو ہے نا یہ میں نے کیا لکھا تھا. اوکے اس کو میں کاپی کر دیتا ہوں کنٹرول پلس سی سے اور اس کے ذریعے میں یہ پیسٹ کر دیتا ہوں. پھر یہ پاسورڈ بھی جو ہے نا ادھر تک میں کاپی کرتا ہوں اور آپ نے ادھر کیا کرنا ہے یہ جناب سمپلی پیسٹ کرنا ہے. اور یہ اسٹوڈنٹ کے لیے یہ جو ڈیٹا بیس ہے اس کے لیے بھی میں نے یہ ڈیٹا بیس جو ہے تیار کی ہے. کنٹرول پلس سی کو میں کیا کرتا ہوں انٹر کرتا ہوں کنٹرول پلس ایس سیو کر دیتا ہوں اور پیج کو ریفریش کر دیتا ہوں. تو جی کہ جناب کچھ نہیں ہوتا. یہ کیوں نہیں ہوتا کیونکہ ہمارا ڈیٹا بیس کنیکٹیوٹی صحیح جا رہی ہے اور ہم نے صحیح کی ہے. کس چیز کو کنیکٹیوٹی کو ہم نے صحیح کی ہے. اوکے جناب تو یہ تھا اچھا ٹوٹوریل جو کہ ہم نے کنیکشن بنایا. اوکے جناب اور کنیکشن ڈاٹ پی ایچ پی کے نام سے. اوکے اور یہ ہمارے پاس ایک پیج ہے جس کے اندر ہم نے پی ایچ پی کی مدد سے کنیکٹیوٹی کی پی ایچ پی کے ساتھ سوری میں ایس کیو ایل کے ساتھ. اور پھر ہم نے ایک ڈیٹا بیس کو جو ہے نا سلیکٹ کی جو کہ کیا نام تھا اس کا جی نام تھا اسٹوڈنٹس کے نام سے. تو آج کے لیے اتنا کافی ہے. دعا میں یاد رکھیے اور اگلے ٹوٹوریل کا انتظار کیجیے. اوکے اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے.